भी डिजिटल हो गया सर। Congratulations. थैंक यू। जबरदस्त, मुबारक हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब साबका वज़ीर आज़म राजा साहब, आपके साथ बड़ी कुर्बत रही, आपके शफ़क़तें भी रहीं और हमेशा मैंने फ़ख्र महसूस किया आपके साथ काम करने का। यही सवाल जो हमारे दोस्त ने किया, मुझे प्राइम मिनिस्टर साहब ने पूछा कि आपको ये कैसे ख्याल आया किताब लिखने का, क्योंकि पहले मैं कुछ किताबें लिख चुका था और जो माहौल मैंने देखा दुनिया में और पाकिस्तान में और जो रिसर्च मैंने की, मैं इस नतीजे पे पहुंचा कि आवाम तक जो इन्फॉर्मेशन जानी चाहिए वो नहीं है। तो लिहाजा मैंने फ़ैसला किया और तहकीक करने का, फिर तहकीक दर तहकीक की और इस नतीजे पहुंचा कि जो कुछ मैंने पढ़ा है, सीखा है, जो देखा है, इसको मैं एक किताब की सूरत में ले आऊँ। मिसाल के तौर पे मोस्ट रिसेंटली मैं आपको बताऊँ कि जो वायरस है ये एक फैमिली चली आ रही है कोरोना वायरस की। एक हिंडरा नामी एक वायरस थी जो अभी तक आप पढ़ के शायद ये थोड़ा परेशान होंगे जो मैं अभी तक बता रहा हूँ आपको। ये ऑस्ट्रेलिया में आई पहले और ये घोड़ों से लगी। पहले ऑस्ट्रेलिया में 14 घोड़े मरे, इंसान मरे, तो फिर ऑस्ट्रेलियन गवर्नमेंट ने फैसला किया कि इसको सेपरेशन कर लो, आइसोलेशन कर लो। लेकिन ये वायरस दुनिया में नोन हो गई और ये 94-95 था। काश कि दुनिया के वायरोलॉजिस्ट, साइंटिस्ट प्लस बायोलॉजिस्ट उसको इग्नोर ना करते तो आज इस वायरस की कोई ना कोई ज़रूर कोई वायरस को एंटीडोट होता। क्वेश्चन ये है कि आखिर दुनिया के ज़हन में बार बार क्यों आ रहा है कि क्या ये मैन मेड है या ये नेचुरल है। ये इसलिए आ रहा है कि थोड़ी आप ही स्टडी कर लें। 1975 में एक कन्वेंशन बना जिनीवा कन्वेंशन के नाम से, जिसको कहा गया बायो वारफेयर कन्वेंशन जिनीवा 1975। उसकी सेक्शन 3 और 4 के तहत दुनिया पूरी में कोई ना स्टेट ना कोई इंडिविजुअल इसको छेड़ सकता है वायरस को, ना कोई जेनेटिक चेंजेस ला सकता है। आपने देखा कुर्दिस्तान में क्या हुआ, बायो वारफेयर हुई। आपने सीरिया में देखा बायो वारफेयर हुई। मैं बहुत सी डिटेल में नहीं जाता। तो मैंने जब इसको थोड़ा और डेप्थ में गया और जो ब्लेम गेम शुरू हुई उसको फिर मैंने फर्दर स्टडी किया। आपकी नॉलेज तो ये है कि नवंबर में चाइना से शुरू हुई, बेसिकली नहीं। आप जो तहकीक आई है उसमें देखें, हुनोनूलो में जापानीज़ जाते हैं टूरिस्ट और वो पहुंच जाए ताइवान में, वहाँ वो पॉजिटिव आ जाते हैं और ये सितंबर से शुरू मामला हुआ। इससे पहले मैंने बताया कि ऑस्ट्रेलिया से शुरू हुआ। तो मैं ये समझता हूँ कि अगर किसी ने इसमें जेनेटिकल चेंजेस की हैं तो उसको सामने आना चाहिए। अब 1 ग्राम पूरी जितनी वायरस पूरी दुनिया में है उसका टोटल वज़न 1 ग्राम है और उसकी जो वायरस फैलती है वो 1 ट्रिलियन टाइम उसकी बाइफर्केशन है और 1 ट्रिलियन टाइम का आगे जो उसके आगे पर्टिकुलर्स हैं, मालिक्यूल्स हैं, उसके जो आगे जाके लगते हैं वो 72,000 हो तो बंदे को वो बीमार करती है। दिस मीन्स कि ये बड़ी सोच समझ के बनाई गई। अल्लाह नेचर ने भी बनाई, तो चलो नेचर ने भी थोड़ा कम वजन डाला कि 1 ग्राम से पूरी दुनिया अपनी नीज़ पे आ गई है। अब सोचना ये है कि इसको कैसे बेहतर किया जाए। इसलिए मैंने ये लेटर लिखा सेक्रेटरी जनरल यूएनओ को, बड़ी पूरी तफ्तीश करने के बाद कि इस वक्त दुनिया में ब्लेम गेम हो रही है। और जितने साइंटिस्ट हैं, मैं अथॉरिटी के साथ कह रहा हूँ, वो कहते हैं कि हम इसकी कोई वैक्सीन तैयार नहीं कर सकते जब तक हमें 0 पेशेंट, जो पहला पेशेंट और इसके ओरिजिन का पता नहीं चलता। तो मैंने 2 जो TORs हैं जो अपने ख़त में लिखा, वो मैंने ये कहा सेक्रेटरी जनरल यूएन को कि आप इसकी इन्वेस्टिगेशंस कराएं कि ये 0 पेशेंट और ये इसका ओरिजिन क्या है। उस लेटर की मुझे एक्नॉलेजमेंट मिली। उसके बाद मैंने बिल गेट्स साहब को लिखा। वो इसलिए लिखा मैंने कि उन्होंने 2015 में कहा था कि कोई बायो वारफेयर शुरू होगा, कोई बायो टेररिज्म शुरू होगी और उससे 10 मिलियन लोग मर सकते हैं। ये उनका रिकॉर्ड स्टेटमेंट है म्यूनिख में। फिर उन्होंने
2018 میں دوبارہ یہ کہا کہ کوئی اسمال پاکس ٹائپ کو جینیٹیکلی چینج کر کے کوئی وائرس بن سکتی ہے جس سے 30 ملین لوگ مر سکتے ہیں. تو میں نے یہ تجسس کے طور پر میں نے یہ کہا کہ آپ نے جب کہا تو یہ پھر دنیا کی نالائکی تھی کہ انہوں نے آپ کی اس وارننگ کو اگنور کیا اور کوئی ویکسین تیار نہیں کی. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو فردر سٹڈی دیکھیں آپ اس میں نظر آئے گا کہ 2019 میں ایک کمپنی نے کورونا 19 کی پیٹنٹ لیا ویکسین کا. یہ ریکارڈ کا حصہ یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، لیکن میرا حق تو بنتا ہے ایز اے گلوبل سٹیزن کہ میں پوچھوں کہ اس کرونا وائرس کو آنے سے پہلے اس کا پیٹنٹ کیوں لیا گیا؟ اگر پیٹنٹ لیا گیا تو اس کو کیوں نہیں بنایا گیا؟ تو اس طرح اس بک میں نے کافی تفصیل دی ہے. 2 چیپٹر جو ہیں میں نے بعد میں جو اس کی تحقیق کی وہ اگلے ایڈیشن میں آ جائیں گے 1 مہینے کے اندر. پر بیسیکلی میرا بک لکھنے کا ارادہ جو کیا میں نے، اور اس میں جو مین چیز تھی کہ لوگوں کو اویئرنیس آئے. دوسرا، ہماری حکومت کا شروع کا جو رول تھا آپ کو پتہ ہے کہ میں نے ہیلتھ منسٹر سے بات کی، انہوں نے کہا کوئی پیشنٹ نہیں. میں نے کہا ہے 26 کو اناؤنس ہوا اور 25 کو میں سو موٹو لے چکا تھا. 27 کو میٹنگ کر کے میں نے 37 نیشنل ایکشن پلان دیا اگینسٹ کرونا وائرس، یعنی اس کا نام میں نے دیا اینٹی کرونا وائرس نیشنل ایکشن پلان. 37 پوائنٹ کے ساتھ پھر میں نے اسی گھر میں نے منسٹر صاحب سے بھی ریکویسٹ کر کے ان کو بلایا، پوری ٹیم کو بلایا، اور میں نے پروگرس دیکھی تو بہت کم تھی. تو میں نے کہا دیکھیں آپ کو اس وقت ٹیسٹ کٹس منگوائیں، آپ وینٹیلیٹر منگوائیں، آپ ہاسپیٹل کو بہتر کریں، اور جو آپ کے انٹری پوائنٹس ہیں یہ آرمی میڈیکل کور کو دیں، کیونکہ پاکستان کا جو سسٹم ہے اس وقت جو ہیلتھ سسٹم ہے پورے 195 کنٹریز کے میں ہمارا جو نمبر آ رہا ہے 154 ہے، لوسٹ آن دا باٹم. تو ہمیں پتہ ہے کہ ہمارا نیشنل ہیلتھ سسٹم ٹھیک نہیں ہے. تو میرا ایک یہ بھی باور کرانے کا مقصد تھا قوم کو بھی اور حکومت کو بھی اور سیاستدانوں کو بھی. پرائم منسٹر صاحب بیٹھے ہوئے، انہوں نے بڑا کام کیا اپنی پریمیئرشپ میں. تو یہ آنے والے وقت میں اور اب میں بھی ہمیں اپنے ہیلتھ سسٹم کو بہت امپروو کرنا چاہیے. اس میں ایک چیپٹر میں نے صرف اس پہ رکھا ہے کہ ہمیں کیا کیا کرنا چاہیے تاکہ اپنے لوگوں کو سہولت دے سکیں. ستم تو یہ ہے آج کہ غریب آدمی ٹیسٹ نہیں کرا سکتا. 8,000 مانگتے ہیں. میرے پاس ایک ویڈیو آئی جس کا میں نے سو موٹو لیا ہے کہ کوئی 100 بندہ ایک پورے ہال میں بند ہے، وہ کہتے ہیں جو کسی ایک چغتائی سینٹر جا کے لے آئیں سینٹر سے 8,000 روپیہ دے کے تو آپ چلے جائیں. تو میری یہ حکومت سے اپیل ہوگی کہ آپ ایک اسٹیٹ ہیں، آپ ایک ماں ہیں، اور ماں کا فرض ہے کہ وہ اپنے بچوں کا خیال رکھے. یہ ساری قوم آپ کے بچے ہیں، تو آپ صرف وہی جو کلاس ایلیٹ ہے اگر افورڈ کر سکتی ہے تو ٹیسٹ دے. آپ کیوں ٹیسٹ نہیں کرواتے غریب لوگوں کا؟ آپ دیکھیں 1.5 سے 1.25 لاکھ ٹیسٹ ہوئے ہیں. آج اس کا نمبر جو ہے میں دیکھ رہا ہوں 19,000 کے قریب ہے. جو WHO کی ایک فارمولہ ہے کہ کسی جگہ پہ ایک پیشنٹ کرونا کا ہے تو اس کو 28 سے ملٹیپلائی کر دیں. تو اگر میں ٹیکنیکل بات کروں اور WHO کی بات کروں تو آج تو 5 لاکھ پیشنٹ بنتا ہمارا. اور دوسرا یہ کہ ہماری پاپولیشن نہیں پوری ہم نے ٹیسٹ کی. اب دوسرا ایک بات اچھی ہو گئی کہ جو ہم نے وقت پہ انٹروین کیا، اور آئی ایم گریٹفل ٹو دی آرمی چیف جنرل باجوہ جنہوں نے بڑے وقت پہ جو خدمات اپنی دیں. اور آپ جو آج کا نیشنل کمانڈ کنٹرول سینٹر بنا ہوا ہے، اور اس میں جو ہمارے بڑے ایکسپرٹ جنرلز جو آرمی میڈیکل کورس سے بھی ہیں اور کچھ جو سینئر جنرل ساؤتھ وہ ہیں، مطلب ایک اچھی کمبینیشن بنا کے جب سے وہ آیا کچھ بہتری آئی ہے اور اچھی بہتری آئی ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارا بھی یورپ سے بہت بہتر حال ہے. جو اگر آپ امریکہ دیکھیں تو اوور 1 ملین ہو گئے ہیں وہاں پہ، جو اٹلی کے ساتھ ہوا آپ کے سامنے ہے. تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے ہرگز کہ اگر ہم ابھی بہتر جا رہے ہیں تو ہم یہ بھول جائیں. انہوں نے بھی کبھی یہی سوچا ہوگا کہ ٹھیک ہے کچھ نہیں ہوگا. لیکن میں ایک اتھینٹک طریقے سے اور پرزور طریقے سے میں حکومت کو باور کراؤں گا کہ یہ مہینہ بہت خطرناک ہے. یہ آپ کے جو آج 20,000 ہو رہے ہیں یہ آپ کو 40,000 پہ جاتے نظر آئیں گے. کیا کریں گے؟ آپ کے ہاسپٹل میں پوزیشن ہے کیا آپ کا ہاسپٹل کیٹر کر سکتے ہیں؟ تو کیوں نہ آپ اپنے بجٹ کو کاٹ کر کسی بھی ڈیولپمنٹ پروگرام کاٹ کے آپ ہیلتھ کی طرف ڈائیورٹ کریں. آنے والا وقت اتنا ٹھیک نہیں ہے. پھر میں نے یہ کہا کہ اس وقت جو ہماری اکانومی ہے، اس میں بھی ذکر کیا ہے، وہ بہت خراب ہے. پہلے ہی خراب تھی، پہلے ہی قرضوں میں ہم جھکے ہوئے تھے. آج تو اس کرونا وائرس کے بعد اللہ کرے سب ٹھیک ہو جائے، ہماری اکانومی ٹھیک نہیں ہو سکتی. اس لیے میں نے
एक लेटर लिखा प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान को और एक आर्टिकल लिखा। मैंने कहा देखें, एक फोर्स मैजूर एक लॉ है कि अगर आपने किसी के साथ एग्रीमेंट किया है और उस एग्रीमेंट के जो इंग्रेडिएंट्स हैं, पैरामीटर्स पूरे नहीं होते, तो आप उसको रिटर्न ऑफ के लिए कह सकते हैं। जब हमने IMF के साथ मुआहदा किया, नंबर 1 हमने ये कहा कि हम आपको पैसे देंगे, हम यहाँ से जनरेट करेंगे, सर्विसेज से, अपने तेल से, ऑयल एंड गैस से, अपने लोगों के टैक्स से। अब वो टैक्स तो आपको मिलेगा नहीं, तो जब आपका रेवेन्यू जो आपने एक्सपेक्ट किया हुआ था IMF को देने के लिए, उनके कहने पे महंगाई करके, वो तो आप दे नहीं सकते, तो आप कहाँ से उनकी रीपेमेंट करेंगे? लिहाजा वो पूरा करके 5 सफ़े का लेटर मैंने प्राइम मिनिस्टर को लिखा और उससे मैंने कहा कि आप अपनी टीम को, इसमें कोई शक नहीं कि उस टीम में वर्ल्ड बैंक के भी IMF के एम्प्लॉइज़ हैं, बट वी कैन नॉट इग्नोर आर इंटरेस्ट। तो टू सेव गार्ड इंटरेस्ट, इसी को मैं सेनेट हाउस में भी ले गया हूँ और मैंने राजा साहब से बात की है कि हमें नेशनल असेंबली में भी लेके जाना चाहिए कि हमें इस पर बहस करके एक रेजोल्यूशन की सूरत में हुकूमत को डायरेक्टिव देना चाहिए कि हमें अपने लोन्स को राइट ऑफ कराना चाहिए। हमें पता है जब राजा साहब की हुकूमत थी उस वक्त हमने कोशिश की कि हमारे लोन इस बेसिस पर राइट ऑफ हो जाए कि वॉर ऑन टेरर कर रहे हैं, वो नहीं माने थे। लेकिन आज हमारी पोजीशन स्ट्रांग है, वी हैव अ स्ट्रांग केस इन द वर्ल्ड, इसलिए आई होप द प्राइम मिनिस्टर विल टेक केयर ऑफ इट एंड आस्क हिज टीम, legal and the economic team, to move immediately to the IMF. और अगर IMF नहीं मानता then go to ICJ। अगर उनको किसी हेल्प की जरूरत है, I have prepared the full case, I'll help my country, I help everybody whoever wants to go to IMF or ICJ। इस वक्त हमारे हालात जनाब राजा परवेज साहब बड़े बुरे हैं। बॉर्डर पे मोदी जिस अंदाज से हमें ललकार रहा है वो भी आपके सामने है, जो वेस्टर्न बॉर्डर है वो भी आपके सामने है, तो हमें वो भी इग्नोर नहीं करना चाहिए। अब ये वक्त है यूनिटी का, वो दिया हुआ असूल कायदे आज़म का, यूनिटी, फेथ, डिसिप्लिन को लेके चलना होगा। मैं समझता हूँ कि प्राइम मिनिस्टर इस मुल्क के एक एल्डर हैं, उनको सबको साथ मिलकर लेके चलना चाहिए, वो सूबों के साथ दुश्मनी नहीं दिखानी चाहिए। कल मुझे अफसोस हुआ कि जिस अंदाज से एक हफ्ते से ये मुझे कोरोना की जंग, कोरोना के खिलाफ कम लगती है और मुझे ये सियासी कोरोना नज़र आ रहा है। तो अगर ये सियासी कोरोना को आप लेके चलेंगे तो आप कैसे इस मुल्क को बचाएंगे, कैसे गरीब लोग को बचाएंगे, कैसे अपना पॉइंट ऑफ व्यू देंगे, कैसे अपने मसाइल लेके आएंगे, कैसे अपनी पॉलिसी चलाएंगे? यू नीड एवरीबॉडी ऑन वन पेज। तो लिहाजा मैं समझता हूँ कि जिस कंसेंसस से हम चलने शुरू हुए और आज एक हमारे पास बड़ा अच्छा फोरम है, जो नेशनल कोऑर्डिनेटर हैं जो बड़ा बेहतर काम कर रहे हैं, सारे सूबों को भी इजाज़त दी जाए मिलाने की, खुद ही वहाँ जाएं, इनको वहाँ प्रोविंसेस में भी लेके जाएं और एक जो अच्छी शुरुआत हुई है उस शुरुआत को पॉजिटिवली लेके आगे चलना चाहिए। और मैं सिर्फ इस किताब को जो लिखा है वो सिर्फ आप लोग के लिए, इसमें हुकूमत के लिए भी रहनुमाई है, इसमें लोगों को पढ़ने के लिए बहुत कुछ है। अगले एडिशन में और चीज़ें मैं लाऊंगा और मुझे खुशी है कि ये मेरी पहली किताब है दुनिया में जो मैं लेके आया हूँ कोरोना वायरस 19 पे। और ये मैंने सिर्फ और ये भी बता दूँ कि मेरे पास ये कमर्शियल बुक नहीं है, इसकी जो कीमत कम रखी है और ये जाएगा मेरी दूसरी किताबों की तरह फ़ंड जो हमारा वेलफेयर फ़ंड है। और आज मैंने अपनी टीम से बात की, क्या लेंगे मलिक साहब इस तरह करें कि इस किताब की जितनी भी कमाई आती है वो कोरोना फंड में दे दें। तो लिहाजा मैं आज ऐलान करता हूँ कि वो वेलफेयर फंड से निकाल के इस किताब की, पहली 3 की नहीं, इस किताब की जितनी भी सेल प्रोसीड होगी वो कोरोना के ख़िलाफ़ लड़ने के लिए मैं इस्तेमाल करूँगा और वो जिस भी अकाउंट में जाएगा एक ऑडिटेड अकाउंट के थ्रू चली जाएगी। ये मेरी भी खिदमत है, मेरी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की खिदमत है, क्योंकि अगर आज पीपल्स पार्टी मेरे पीछे खड़ी ना हो और मुझे पूरी मोहब्बत के साथ, प्यार के साथ टाइम ना मिले तो शायद मैं इतना काम न कर सकूं। तो लिहाजा मैं समझता हूं कि इस वक्त में मेरी 2 गुजारिशात हैं। एक प्राइम मिनिस्टर इमरान खान से कि इमीडिएटली एक नेशनल लेवल पे एक पॉलिटिकल मूड यानी कि APC बुलाएं, उनको अपने पूरे मामलात बताएं और कलेक्टिव सोच के साथ बढ़ें। आने वाला वक्त बहुत बुरा है, हमने उसको हैंडल करना है, लड़ाई छोड़नी है। और सूबा सिंध के साथ अगर आपको बहुत प्यार है तो PM साहब CM साहब को बुला लें, उनसे बैठ के गिले शिकवे करके चीज़ को ख़त्म करें। मैं समझता हूँ सारे सूबे बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं, मैं तो किसी की भी बदतरीफ़ी नहीं कर रहा हूँ। जो कुछ आपने उनको दिया उसी के हिसाब से करेंगे ना, जो उनके पास जितना गुड़ उतना जितना मीठा होता है, तो आप जो है ज़्यादा फंडिंग करें। बाकी जितने हमारे डिफरेंसेस हैं, पॉलिटिकल इश्यूज़ हैं, वी कैन सेटल इट लेटर, देयर इज़ लॉट ऑफ टाइम। इस वक्त गरीब आदमी को बचाना है, कौम को बचाना है, कोरोना के साथ लड़ना है, तो उस लड़ने के लिए खुद लड़ के कोरोना के साथ लड़ाई नहीं हो सकती। मैंने थोड़ा ज़्यादा टाइम ले लिया, मैं अभी रिक्वेस्ट करूँगा जनाब राजा परवेज़ अशरफ साहब को
کہ وہ اپنے خیالات کا اظہار کریں. ان کی جیسے میں نے کہا شفقت ہمیشہ رہی ہے. آج بھی وہ جب کتاب دیکھ رہے تھے تو بڑے پیار سے مجھے شاباشی بھی دے رہے تھے. اور میں عمر سے ان میں چھوٹا ہوں 1-1.5 سال, تو اسے ہی ان سے لبرٹی بھی لے لیا. تھینک یو جناب راجہ پرویز صاحب, فارمر پرائم منسٹر آف پاکستان, مائی پرائڈ آف پاکستان. میرے لیے بڑے اعزاز کی بات ہے کہ میں جناب سینیٹر رحمان ملک صاحب نے بڑے بر وقت اور جس ایک عوامی مسئلہ, ایک پوری دنیا کا مسئلہ, ایک گلوبل مسئلہ جو ہے اس پر انہوں نے اپنے قلم اٹھایا. میں سینیٹر رحمان ملک صاحب کا مشکور ہوں اور میں ان کو خراج تحسین بھی پیش کرنا چاہتا ہوں کہ جنہوں نے ہمیشہ عوامی مسائل کے اوپر, قومی مسائل کے اوپر جس بھی پوزیشن میں یہ ہوئے, انہوں نے بر وقت قدم اٹھائے. خواہ ان کا رول ایز اے انٹیریئر منسٹر ہو, ایز اے ممبر آف دی سینیٹ آف پاکستان ہو, ایز اے چیئرمین اسٹینڈنگ کمیٹی آن انٹیریئر ہو, یا جہاں کسی بھی دنیا کے فورم پر یہ گئے, تو انہوں نے اپنی علمی, اپنی تخلیقی, اور میں سمجھتا ہوں کہ جو ان کی صلاحیتیں ہیں ان کو اللہ تعالیٰ نے دی, ان کو بروئے کار لاتے ہوئے انہوں نے ہمیشہ ملک کے لیے, عوام کے لیے اور انسانیت کے لیے کام کرنے کی کوشش کی, جن پر میں ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. ہماری پارٹی کے بڑے عام جو ہیں وہ یہ لیڈر ہیں, ورکر سے شروع ہوئے. ہماری شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کے ساتھ ان کی ایک بڑی لمبی رفاقت رہی اور ان کی بڑی خدمات. ملک صاحب نے مجھے حیران اس لیے کر دیا کہ کرونا وائرس پر ابھی تک تو میں سمجھتا ہوں کہ مکمل اور صحیح معلومات, ایک جامع معلومات جو ہے وہ عام آدمی کے پاس نہیں ہے. عام آدمی کیا, میں سمجھتا ہوں کہ بہت زیادہ جو تخلیقی کام کرنے والے ہیں شاید ان کے پاس بھی نہ. اور یہ ایک حیرت انگیز بات ہے کہ ملک صاحب اس دفعہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ دنیا میں نمبر لے گئے اور انہوں نے کرونا وائرس جس نے پوری دنیا کو ہلا کے رکھ دیا, جس نے پوری دنیا کو دہلا کے رکھ دیا, جو ایک خوف کی علامت بن چکا ہے, اور اتنا بڑا پینڈیمک, اتنی بڑی وبا جس نے ساری دنیا کو بے بس کر دیا. بڑی بڑی سپر پاورز جو ہیں وہ اس کے سامنے بے بس نظر آ رہی. ہر جگہ بیٹھا ہوا انسان, خواہ وہ دنیا کے بڑے ترقی یافتہ ملک میں بیٹھا ہے یا کسی غریب ترین ملک میں بیٹھا ہے, تو وہ اس سے خوف زدہ ہے, اس کی زد پہ, اور انسانیت کے لیے بہت بڑا خطرہ بن چکا ہے. تو رحمان ملک صاحب نے اس پر ریسرچ کی, ایک کاوش کی, اور جس طرح ابھی آپ کے سامنے یہ فرما رہے تھے کہ اس کو دنیا نے مل کے لڑنا ہے. کلیکٹیو وزڈم آف دی گلوب, کلیکٹیو وزڈم آف دی نیشنز کی ضرورت ہوگی کہ ہم عالم انسانیت کو اس مصیبت سے چھٹکارا دلا سکیں. پاکستان میں یہ وبا آ چکی ہے. پاکستانی قوم ایک بڑی ریزیلینٹ قوم ہے, بڑی بہادر قوم ہے. ہم لوگ مصائب کا, مشکلات کا, مصیبتوں کا مقابلہ کرنے والے لوگ ہیں, اور میں سمجھتا ہوں کہ یہاں پر بھی ہمیں اجتماعی دانش کی ضرورت ہے, ہمیں اجتماعی سوچ کی ضرورت ہے, ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑنے کی ضرورت ہے, ایک دوسرے سے محبت اور بھائی چارے کی ضرورت ہے, تاکہ ہم اجتماعی طور پر اس کلیکٹیو وزڈم کے ساتھ, کلیکٹیو اسٹرینتھ کے ساتھ, کلیکٹیو اسٹریٹجی کے ساتھ ہم اس مصیبت کا, اس وبا کا مقابلہ کریں. اور میں ملک صاحب سے ایگری کرتا ہوں کہ یہ کسی ایک صوبے کی یا صرف مرکز کے بس کی بات شاید نہیں ہوگی. ہمیں اپنی بزنس ایز یوزول بالکل ختم کر دینی چاہیے. ہمیں اپنے تمام وسائل کا رخ جو ہے وہ انسانوں کی زندگی بچانے کی طرف موڑ دینا چاہیے. ہم نے اپنے تمام
اختلافات کو بھلا کر تمام سیاسی چپکلشوں کو ختم کر کے اب چھوٹی چھوٹی باتوں میں الجھنے کا وقت نہیں ہے۔ میں نے اس دن کرونا وائرس کمیٹی میں یہ گزارش کی تھی کہ زندگی ہوگی تو سیاست بھی ہوگی، زندگی ہوگی تو پھر بزنس بھی ہوگی، زندگی ہوگی تو پھر کاروبار دنیا بھی ہوگا۔ اگر پریورٹی نمبر ون پریورٹی یہ ہے کہ ہمیں اپنی زندگی بچانی ہے اور دوسروں کی زندگی بھی بچانی ہے، اور اس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ اس بیماری کا ادراک ہونا ضروری ہے، اس کے بارے میں سمجھ لگنی ضروری ہے، نالج ہونا ضروری ہے۔ تو رحمان ملک صاحب نے جو ہمیں اس میں نالج دیا، جو معلومات فراہم پہنچائیں، اس کے بارے میں جو تفصیلات بتائیں، اس پر میں ان کو خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں کہ بر وقت، آن ٹائم، اور ایک اچھا قدم اٹھایا انہوں نے۔ تو بنیادی طور پر یہ جو کورونا کووڈ-19 کی کتاب ہے، یہ بھی ملک صاحب کی جو انویسٹیگیٹنگ سکل ہے، جو ان کی انویسٹیگیٹنگ کی جو حص ہے، اس کو بروئے کار لائے گا کہ انویسٹیگیٹر ہر چیز کو ہماری طرح نہیں دیکھتا۔ وی ٹیک تھنگز ایز دے آر، بٹ انویسٹیگیٹر جو ہے وہ ہی ٹرائز ٹو گو بیونڈ دیٹ، بیہائنڈ دیٹ، اینڈ ہی ٹرائز ٹو فائنڈ آؤٹ کہ اس کا ریزن کیا ہے، یہ کہاں سے شروع ہوئی، کیسے ہوئی، اس میں سچ کیا ہے، اس میں جھوٹ کیا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک انویسٹیگیٹر کی جو سکل ہے وہ اس کتاب میں نظر آ رہی ہے، ان کا نالج۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ بر وقت انہوں نے یہ جو ہے اس مسئلے کو بڑے اچھے طریقے سے عوام تک پہنچانے کی عام لفظوں میں کوشش کی ہے۔ دوسرا، میں یہ گزارش کروں گا کہ ہر حکومت کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ وہ ملکی معاملات پر، عوامی مشکلات پر قابو پانے کے لیے بھرپور کوشش کرے۔ یقیناً یہ حکومت بھی کر رہی ہوگی، لیکن ایک چیز جو کہ ایک عام آدمی بھی محسوس کر رہا ہے اور جس کی طرف ملک صاحب نے بھی توجہ دلائی ہے، وہ یہ ہے کہ اب یہ پیٹی پولیٹکس کا وقت نہیں، یہ چھوٹے چھوٹے معاملات ہیں ہمارے، ہم کرتے رہیں گے۔ صدر زرداری صاحب کہا کرتے ہیں کہ بہت وقت پڑا ہے سیاست کا۔ چیئرمین بلاول صاحب نے بھی خود والنٹیرلی آ کر آگے کہا کہ بھئی آپ ہمارے وزیر اعظم ہیں، آپ وزیر اعظم بھی ہیں، آپ وزیر صحت بھی ہیں، آپ جو قدم اٹھائیں گے ہم آپ کے ساتھ، ہم گائیڈنس کے لیے آپ کی طرف دیکھتے ہیں، آپ پلان کریں، اس کے لیے آپ کا ایگزیکیوشن پلان ہے، ہم آپ کے ساتھ۔ بہت اچھی بات تھی، اور میں سمجھتا ہوں اسی اسپرٹ سے حکومت کو بھی لینا چاہیے، اور اگر کوئی اس میں چھوٹی موٹی بات ہے تو مل بیٹھ کر ٹیبل کے اوپر کلیریفیکیشن کر لینی چاہیے۔ حکومت کو بڑا دل کرنا پڑتا ہے، جب آپ حکومت میں ہوتے ہیں تو بہت سارے معاملات ایسے آتے ہیں کہ جو آپ کو ان کی ایک چبھن ہوتی ہے، آپ کو وہ پرک کرتے ہیں، آپ کو وہ تنگ کرتے ہیں، لیکن کیونکہ آپ گورنمنٹ میں ہیں، آپ ڈرائیونگ سیٹ پہ ہیں، تو آپ کو بڑے پن کا مظاہرہ کرتے ہوئے اس تکلیف کو، اس چبھن کو، اس مشکل کو، اس پرسنل جو آپ کو تکلیفیں ہو رہی ہیں، اس سے اوپر اٹھ کر آپ کو فیصلے کرنے پڑتے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں خواہ وہ سندھ ہے، خواہ وہ پنجاب ہے، خواہ وہ KPK ہے، خواہ وہ بلوچستان ہے، وہ آزاد کشمیر ہے، یا وہ گلگت بلتستان ہے، اس کے ایک ایک چپا جو ہے وہ پاکستان ہے، اس کا ایک ایک شخص جو ہے وہ پاکستانی ہے، اور یہ پاکستان کی حکومت کی ذمہ داری ہے، یہ ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ اور آج ہم ان اختلافات جو ہیں ان کو پسے پش ڈال کر پہلے اپنا یہ فریضہ جو ہے ہمیں سر انجام دینے کے لیے پوری توانائیاں اس طرف خرچ کرنی چاہیے۔ اور پھر میں ایک دفعہ یہ کہوں گا کہ عوام کو بھی یہ بات سمجھنی چاہیے کہ یہ ایک اندیکھا دشمن ہے جو ہمیں نظر نہیں آ رہا۔ رحمان ملک صاحب کہتے ہیں کہ 1 گرام اس کا وزن ہے جو پوری دنیا میں پھیلا ہوا ہے۔ گرام کتنا ہوتا ہے آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں۔ تو یہ اندیکھے دشمن کو اس کی کوئی دوائی نہیں ہے۔ ہمارے ملک میں بھی ابھی اس نے جو ہے روٹس لے لی ہیں، اور اب یہ تیزی سے بڑھنے لگا ہے۔ گو ہم نے حتی المقدور کوشش کی ہے تمام لیول پر، حکومت نے، صوبائی حکومتوں نے،
मरकज़ी हुकूमत ने कि इसको रोका जाए, पार्लियामेंट ने अपना किरदार इसमें अदा किया है, अफवाज पाकिस्तान ने बढ़ चढ़ कर इसमें हिस्सा लिया है, सब ने बहुत काम किया। लेकिन फिर भी हमें ये देखना है कि इसको रोकने के लिए एज एन इंडिविजुअल पाकिस्तानी हम क्या कर सकते हैं। उसके लिए ज़रूरी है सोशल डिस्टेंसिंग। मैं आपसे भी गुजारिश करूँगा कि आप लोग भी सोशल डिस्टेंसिंग को जहन में रखें, क्योंकि ये ऐसी मूजिश बीमारी है कि जब तक ये हो ना जाए इसका एहसास ही नहीं होता, और जब ये गिरफ्त में ले लेती है तो फिर पता भी नहीं चलता। रहमान मलिक साहब ने ये जो काविश की है ये तो बड़ी तख्लीकी है, तहकीकी है, लेकिन मैं एज ए पोलिटिकल वर्कर जो है इनको खराज तहसीन पेश करते हुए ये बात कहूँगा कि आम फहम बात यह है कि हमने ख़ुद भी बचना है, दूसरों को भी बचाना है, हमने घर में रहना है, कम से कम हमने बाहर निकलना है। तो मेरी ये दुआ है कि अल्लाह ताला रहमान मलिक साहब को हमेशा जो है वो इस तरह के कामों की तौफीक अता फरमाता रहे। ये दिन दुगनी और रात चौगनी जो है इनमें तवानाइयाँ जो हैं वो आती रहें, बसती रहें, और इनका कलम जो है वो मखलूक खुदा की बेहतरी के लिए इस्तेमाल होता रहे, पाकिस्तान पार्टी की पीपल्स पार्टी की बेहतरी के लिए इस्तेमाल होता रहे। मैं इनका शुक्रगुज़ार हूँ और एक दफ़ा फिर इनको मुबारकबाद पेश करता हूँ इनकी काविश पर। बहुत शुक्रिया, बहुत थैंक यू जनाब राजा साहब। आपने बहसीत एक ज़ीरक सियासतदान आपने जिस विजडम का इजहार किया है, मुझे उम्मीद है कि हुकूमत इससे फ़ायदा उठाएगी। जब कल बिलावल साहब एज ए यंग चेयरमैन बात कर रहे थे तो बिल्कुल उन्होंने कहा कि आप प्राइम मिनिस्टर हमारे, हमें गाइड करें। अगर मैं इमरान खान की जगह होता तो मैं फ़ोन उठा के अभी तक फ़ोन किया होता बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को, सारी ईगो को छोड़ के आए, बैठे मिलकर, अपने पार्टी लीडरशिप को लाओ, दूसरे पार्टी लीडर्स को बुलाओ, आप बैठें, ये मसला कौमी है, ये अकेले हल नहीं होना, मुझे आपकी मदद चाहिए। मैं समझता हूँ उनको डबल से भी ट्रिपल कॉपरेशन मिलती उनसे। तो आई होप कि अभी इसी इशारे को समझ लें जो जनाब राजा परवेज़ साहब ने दिया है और जो मैं दे रहा हूँ। अल्लाह मियाँ फॉरगिव अस अगर हमने कोई ऐसा काम किया जो आपको पसंद नहीं आया। पूरी दुनिया के लिए, पाकिस्तान के लिए दुआ करते हैं कि इस वबा से जल्द अज जल्द हमें निजात मिले। आमीन। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू।